اسی مہینے کو نبی کی میراث سے نسبت ہے، اسی مہینے کو سرکار غریب نواز سے نسبت ہے، اسی مہینے کو امام جعفر صادق سے نسبت ہے، اسی مہینے کو سالار مسعود غازی سے نسبت ہے، اسی مہینے کو سرکار مولا علی سے نسبت ہے، جس مہینے کی تاریخ میں بیٹھ کر ہم اور آپ اللہ اس کے رسول کا ذکر